قياسا في مواضع منها ما وقع مثبتا بعد نفي أو معنى نفي داخل على اسم لا يكون خبرا عنه أو وقع مكررا نحو ما أنت إلا سيرا وما أنت إلا سير البريد. بھئی توجہ سے بیٹھنا بڑی مشکل اور پیچیدہ باتیں اب ذکر ہوں گی. بھئی آپ نے کل پڑھا بھئی کہ مفعول مطلق کو حذف کیا جاتا ہے. یہ حذف کرنا دو قسم پر ہے, یا کیا حذف کیا جائے گا جوازن یا وجوبن. جوازن وہاں حذف ہوگا جہاں کوئی قرینہ پایا جائے, جب کوئی قرین. اور وجوباً کہاں حذف ہوگا, بتلایا تھا دو قسم پر ہے جہاں حذف کرنا واجب, ایک سماعی ہے اور ایک سماعی وہ ہے جس کا کوئی ضابطہ نہیں, کوئی قانون نہیں, بس عربوں سے ہم نے سنا ہے, تو یہ بھی اپنے مورد پر بند رہیں گی. اب آپ اس کے ذریعے کسی اور جگہ پر ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ ضابطہ ہی کوئی نہیں, ضابطہ ہی کوئی نہیں بھائی. تو جبکہ دوسرا قیاسی ہے یعنی ضابطے کے مطابق ہے, اب اس میں آپ بھی اس جیسا کوئی کلام لے کر آئیں گے تو وہاں آپ کے لیے بھی اس مفعول مطلق کے فعل کو حذف کرنا کیا ہوگا, واجب ہوگا بھائی, حذف کرنا واجب ہوگا, ذکر نہیں کیا جا سکتا. وَقِيَاسًا فِي مَوَازِعَ, اور قیاسن یعنی قیاسی ہے وہ حذف جو ہے وجوباً جو حذف تھا وہ قیاسی ہے, فی مواضع کئی جگہوں میں بھئی, سمجھ میں آیا بھئی, بہت سی جگہوں میں, منہا کچھ جگہیں وہ آپ کو صاحب کافیہ بتلائیں گے, منہا ان میں سے, مولانا ان جگہوں میں سے, ما ایک وہ جگہ ہے, ما عبارت ہے جگہ سے, ما کس سے عبارت ہے, موضع سے, ان جگہوں میں سے ما ایک وہ جگہ ہے, وقع کے واقع ہو اس میں, فیہ صلہ, مولانا آپ نے پڑھا ہے اس میں موصول کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے, صلہ, اور صلہ ہمیشہ جملہ ہوتا ہے, اور اس جملے میں ایک عائد کا ہونا ضروری, ایک ضمیر جو کس کی طرف لوٹے, اس میں موصول کی طرف, تو مین ہا ما, ما کے کیا ما ہے اس میں موصول, اور یہ عبارت ہے کس سے, اس سے کیا مراد ہے, جگہ, کیا مراد ہے, ان جگہوں میں سے ایک وہ جگہ ہے, واقع کے واقع ہو, کون واقع ہو, مفعول مطلق, مفعول, تو واقع کی ضمیر راجع ہے, ہوا کس کو راجع ہے, مفعول مطلق کو, تو آگے عائد بھی چاہیے, وہ محذوف ہے بھئی, فیہ وہ جگہ ہے, منہا ما واقع فیہ, وہ جگہ کہ جہاں پر مفعول مطلق واقع ہو, فیہ اس جگہ میں, ان جگہوں میں سے ایک جگہ وہ ہے کہ اس میں کیا واقع ہو, مفعول مطلق واقع ہو, مثبتاً اس حال میں کہ کیا ہو, مثبت ہو, کیا ہو, یعنی اس کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہو. بڑی مشکل باتیں, خوب توجہ سے بیٹھو بھئی, صاحب کافیہ بڑی ہی دقیق بحثیں کرنے لگے ہیں بھئی. تو کہتے ہیں ان جگہوں میں سے ایک وہ جگہ ہے کہ جس میں مفعول مطلق واقع ہو, مثبتاً اس حال میں کہ کیا ہو, مثبت, یعنی اس کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہو, مفعول مطلق کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہو, بعد نفی, اور کس کے بعد واقع ہو, مولانا نفی کے بعد واقع ہو, اور معنی نفی, یا معنی نفی کے بعد واقع ہو, یا معنی نفی کے بعد واقع ہو, داخل علی اسم, یہ داخل صفت ہے نفی اور معنی نفی کی, نفی اور, تو یہ مولانا ان میں عطف ہوا بواسطہ او کے, اور بواسطہ او کے جن کے درمیان عطف ہوتا ہے وہ احد الامرین کی تاویل میں ہوتے ہیں, ان دونوں میں سے ایک یا نفی کے بعد آئے گا یا معنی نفی کے بعد, اور چاہے نفی ہو یا معنی نفی ہو, داخل علی اسم, وہ کیا ہو, اسم پر داخل ہو, کس پر داخل ہو, اسم پر داخل ہو,
اس حال میں وہ اسم ہو کہ لا یکون خبرا عنہ کہ وہ مفعول مطلق اس سے خبر واقع نہ ہو کہ وہ مفعول مطلق اس سے خبر واقع نہ ہو اس کا خبر بننا اس سے صحیح نہ ہو او واقع مکررا جی یہ بعد میں کرتے ہیں دیکھیے مثال پر نظر رکھیے مولانا ما انت الا سیرن یہ مثال ہے ما انت الا سیرن کیا معنی ہے نہیں ہے تو مگر الا تسیر سیرن تسیر فعل کو حذف کرنا واجب ہے یہاں پر تو کلام اصل میں یوں ہے تو نہیں ہے الا تسیر سیرن مگر تو چلتا ہے یعنی تو صرف چلنے ہی والا ہے تو صرف کیا ہے تو صرف گھومنے ہی والا ہے تو صرف گھومنے ہی والا ہے حسر سمجھ میں آ رہا ہے مثلا مولانا ایک شخص تھا وہ دوسرے کے بارے میں یہ گمان رکھتا تھا یا دوسرے کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ پڑھنے بھی والا ہے اور گھومنے بھی والا ہے لیکن آپ اس کو کیا کہتے ہیں اس کے بارے اس کو کہتے ہیں ما انت الا سیرن تو صرف گھومنے ہی والا ہے پڑھنے والا نہیں سمجھ میں آیا بھائی تو دیکھو اب یہ سیرن مفعول مطلق ہے اور اس کے عامل کو حذف کرنا واجب اور یہ قیاسی ہے ضابطے کے مطابق ہے ضابطہ کیا تھا ذرا اس پر لگاؤ بھائی دیکھو کہ وہ مفعول مطلق بھائی جو واقع ہے کس کے بعد جی کس کے بعد جو اس حال میں ہو کہ مثبت ہو اس کے اس بات کا کیا کیا گیا ہو بھائی دیکھو ما انت الا سیرن یہ میں اس کا اس بات کر رہا ہوں یا نفی کر رہا ہوں تو نہیں ہے مگر چلنے ہی والا چلتا ہی ہے یعنی تو صرف چلتا ہی ہے تو صرف گھومتا ہی ہے تو اس بات ہوا یا نفی ہوئی اس بات ہوا مولانا تو دیکھو یہ مفعول مطلق ہے اس کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہے بعد نفی اور کس کے بعد واقع ہو رہا ہے نفی ما یہ نفی کے لیے آیا بھائی یہ ما مشابہ لیسا یہ نفی کے لیے آیا اور معنی نفی ذرا اس کو چھوڑ دو اس کی مثال آگے آئے گی وہ نفی داخل علی اسم وہ نفی کس پر داخل ہو رہی ہے دیکھو ما کس پہ داخل ہو رہا ہے انت اسم پر داخل ہو رہا ہے یا فعل پر اسم پر داخل ہو اور ایسا اسم اس حال میں وہ اسم اس حال میں ہو کہ لا یکون خبرا عنہ کہ وہ مفعول مطلق اس اسم سے خبر نہ ہو وہ مفعول مطلق کا یکون کی ضمیر کس کو راجع ہے مفعول مطلق کہ وہ مفعول مطلق اس اسم سے خبر نہ ہو بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ دیکھیے یہ سیرن یہ انتا سے خبر نہیں ہے یہ سیرن کیا ہے مفعول مطلق اس انتا سے خبر نہیں اس لیے کہ خبر ہوتی تو یہ مرفوع ہوتا یہ کیا ہوتا مرفوع ہوتا اور یہ مرفوع ہے یا منصوب ہے منصوب ہے جب منصوب ہے تو معلوم ہوا یہ اس سے خبر نہیں بات سمجھ میں آ رہی ہے کون سا کون وہ کچھ جگہیں جہاں مفعول مطلق کے عامل کو حذف کرنا واجب ہے قیاسان اور وہ ان میں سے ایک جگہ وہ ہے جہاں مفعول مطلق واقع ہو اس حال میں کہ کیا کیا گیا ہو اس کے یہاں پر بھی سیر کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہے نفی کی گئی ہے سیر کے اس بات کہ تو صرف چلنے ہی والا ہے اور کچھ نہیں پڑھنے والا نہیں تو دیکھا تو یہاں سیر کا اس بات ہے اور یہ مولانا مفعول مطلق کس کے بعد واقع ہو رہا ہے بعد نفی کس کے بعد آیا نفی کے بعد آیا اور کس پر داخل ہو رہی ہے وہ نفی اسم پر ایسی نفی کے بعد آیا جو اسم پر داخل ہو رہی ہے اور اس سے خبر بھی نہیں کیونکہ اگر خبر ہوتی تو اس پر کیا آتا رفع آتا اور اس پر تو رفع نہیں بلکہ نصب ہے تو اس کے عامل کو حذف کرنا واجب تو اصل میں کلام کیسے ہے ما انت الا تسیر سیرن بات سمجھ میں آ گئی اچھا دیکھیے تو سیرن یہ سیرن نکرہ ہے یا معرفہ ہے نکرہ کیا ہے
تو یہ مفعول مطلق نکرہ ہے. آگے دوسری مثال دیکھئے وما انت الا سیر البرید, یہاں سیر مصدر ہے, اس کی اضافت ہو رہی ہے البرید کی طرف, اور البرید ہے معرفہ کیونکہ اس پر کیا داخل ہے الف لام, اور معرفہ کی طرف جو مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جاتا ہے معرفہ, تو سیر البرید کے اندر سیر بھی کیا بن گیا معرفہ بن گیا. تو بتلانا مقصد یہ ہے کہ یہ مفعول مطلق نکرہ بھی آ سکتا ہے اور معرفہ بھی آ سکتا ہے. وَإِنَّمَا أَنْتَ سَيْرًا, یہ ہے معنی نفی. معنی نفی سے کیا مراد ہے انما, کیا مراد ہے وجہ یہ مولانا کہ ما قبل کلام میں آیا تھا ما اور الا, ما اور الا حصر کا فائدہ دیتے ہیں, ایک چیز کو بند کر دیتے ہیں دوسری چیز کے اندر. دوسرا شخص کہہ رہا تھا کہ یہ جو مخاطب ہے یہ پڑھنے بھی والا ہے اور چلنے والا گھومنے والا بھی ہے, آپ نے کہا ما انتا, آپ نے اس مخاطب کو کیا کہا, یا مخاطب کہتا تھا میں پڑھتا بھی ہوں اور گھومتا بھی ہوں, تو اس آپ نے اس کو کیا کہا ما انت الا سیرن, تو صرف گھومنے ہی والا ہے, تو آپ نے مخاطب کو بند کر دیا کس کے اندر گھومنے کے اندر بند کر دیا کہ تو صرف گھومتا ہے پڑھتا نہیں. تو دیکھو یہ حصر تھا, ما الا کس چیز کا فائدہ دیتے ہیں حصر کا فائدہ دیتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا, تخصیص کر دی کہ آپ تو خاص ہیں کس چیز کے ساتھ گھومنے کے ساتھ ہی, تو یہ حصر ہے مولانا. اور انما بھی یہی فائدہ دیتا ہے, انما بھی ما اور الا کے معنی میں ہوتا ہے, ما اور الا کس لیے آتے ہیں حصر کے لیے, اور انما بھی کس لیے آتا ہے حصر کے لیے, تو یہ متضمن ہوتا ہے ما اور الا کے معنی, ما اور الا کے معنی میں ہوتا ہے. تو یہ انما خود نفی ہے یا معنی نفی ہے, نفی کے معنی میں ہے یا خود نفی ہے, نفی کے معنی میں ہے. جیسے وہاں وہ نفی ما الا کے ساتھ مل کر کس چیز کا فائدہ دے رہی تھی حصر کا, یہ انما بھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے حصر کا, تو اس کو کیا کہتے ہیں معنی, یعنی یہ بھی اس نفی کی طرح کس چیز کا فائدہ دیتا ہے حصر کا فائدہ دیتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آگے سب کو بھائی؟ تو انما انت سیرن اس کا بھی یہی معنی ہے کہ تو تو گھوم, انما اصل میں کلام پورا کیا ہے انما انت تسیر و سیرن, تو دیکھو تو تو گھومنے ہی والا ہے, ما قبل کلام کا بھی کیا معنی تھا تو تو گھومنے ہی والا ہے, اب بھی کیا معنی ہے تو تو صرف گھومنے ہی والا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ بھی اسی ما اور الا کے معنی میں ہوا, ما انت الا سیرن. تو دیکھو یہ دیکھو آپ اس پر وہ تعریف ذرا لگاؤ جو آپ نے پڑھی تھی بھائی, وہ ایک کہ وہ مفعول ہے سیرن, یہ انما انت سیرن کے اندر یہ مفعول ہے مطلق ہے, اس کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہے یا نفی کا, اس بات کا, اور یہ کس کے بعد واقع ہو رہا ہے نفی کے بعد یا معنی نفی کے بعد, معنی نفی, اور یہ معنی نفی کس پہ داخل ہو رہا ہے اسم پہ یا فعل پر, اسم پر انتا پر داخل ہو رہا ہے, اور یہ جو مفعول مطلق ہے یہ اس اسم سے خبر ہے جی, یہ اس اسم سے خبر نہیں, اگر یہ خبر ہوتا پھر تو اس کو کیا ہونا چاہیے تھا مرفوع ہونا چاہیے تھا. بات سمجھ میں آئی؟ تو آپ ان آپ یوں کہہ سکتے ہیں ما انت الا تسیر و سیرن, کہہ سکتے ہیں, کیوں نہیں کہہ سکتے, حذف کرنا واجب, آپ کہہ سکتے ہیں انما انت تسیر و سیرن, کہہ سکتے ہیں, نہیں کہہ سکتے, کیوں نہیں کہہ سکتے, کیونکہ یہاں حذف کرنا واجب ہے, وہ ساری شرائط موجود ہیں. تو دیکھیے دوبارہ تعریف, مینہا ان جگہوں میں سے ما ایک وہ ہے واقع ای واقع فی ہی کہ اس کے اندر واقع ہو, مثبتن اس حال میں کہ وہ کیا ہو مفعول مطلق, اس میں مفعول مطلق واقع ہو اس حال میں کہ وہ مثبت ہو, یعنی اس کے اس بات کا ارادہ کیا گیا ہو, بعد نفی, اور کس کے بعد آئے مولانا نفی کے بعد آئے, اور معنا نفی یا وہ مفعول مطلق نفی ایسی نفی یا ایسے معنی نفی کے بعد آئے, داخل حلف مین کہ وہ معنی یا نفی یا نفی یا معنی نفی کس پر داخل ہو اسم پر داخل ہو, لا یکون خبر عنہ اس حال میں کہ وہ اسم کیا ہو یا یوں کہو وہ اسم ایسا ہو کہ یہ مفعول مطلق اس سے خبر نہ ہو.
سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لا یکونو کو چاہے اسم سے حال بنا دو چاہے اس کی صفت بنا دو، کہ ایسے اسم پر داخل ہو کہ وہ مفعول مطلق خبر اس سے نہ ہو بھائی. او وقع مکررن، وقع مکررن یا مفعول مطلق مکرر آئے بھائی، تکرار ہو اس کا بھائی، کیا ہو یعنی کیا معنی بھائی؟ مفعول مطلق ادھر دیکھو بھائی، مفعول مطلق آئے کس کے بعد؟ اسم کے بعد. کس کے بعد آئے؟ اسم کے بعد آئے، اور اس کا اس اسم سے خبر بننا صحیح نہ ہو اور مقرر ہو. شرائط سمجھ میں آئیں؟ مفعول مطلق کس کے بعد آئے؟ اسم کے بعد آئے، یعنی خبر کی جگہ آئے. وہ اسم تو مبتدا بنے گا، اور یہ کیا بنے؟ یہ کس کی مقام پر آ رہا ہے؟ تو وہ مفعول مطلق خبر کے مقام میں آئے، اور اسم کے بعد آئے. اسم کے بعد کہاں پر آئے؟ خبر کے مقام میں آئے، اور اس کا اس اسم سے خبر بننا صحیح نہ ہو اور کیا ہو؟ مقرر ہو. کیا ہو؟ مقرر ہو، تو اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. دیکھو اگلی مثال دیکھو. وَزَيْدُونَ سَيْرًا سَيْرًا، زیدون، تو دیکھو مولانا یہ سیرن مفعول مطلق ہے، کس کے بعد واقع ہو رہا ہے؟ اسم کے بعد، اور کس مقام میں آ رہا ہے؟ خبر کے مقام میں، اور اس کا اسم سے خبر بننا بھی صحیح نہیں، اس لیے کہ زید ہے ذات اور سیر ہے صفت معنی، اور معنی کا حمل ذات پر صحیح نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو ایک ہے ذات ایک ہے معنی. میں نے آپ کو جیسے زید کی کیا ہے؟ ذات ہے. آپ کو نظر آتا ہے یا نہیں مولانا؟ زید کا ایک وجود ہے. اور مصدر کا کوئی وجود ہے خارج میں؟ جی نہیں. مصدر کا کوئی وجود نہیں ہوتا خارج میں. سمجھ میں ہے؟ مصدر ایک معنی ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے. جس کے ساتھ؟ کس کے ساتھ قائم ہوتا ہے؟ غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے. وہ غیر ہے تو مصدر ہے، غیر نہیں تو مصدر بھی نہیں. یسیر و زید، ان زید کیا ہے؟ چلتا ہے. زید ہے تو یہ سیر بھی چلنا بھی ہے، زید نہیں تو یہ چلنا بھی نہیں. ضرب زید، ان زید ہے تو یہ ضرب ہے، زید نہیں تو ضرب بھی نہیں. بغیر زید کے یہ ضرب پائی جا سکتی ہے؟ بغیر ضارب کے ہو سکتا ہے ضرب پائی جائے؟ جب تک کوئی ضارب نہیں ضرب بھی نہیں. تو یہاں پر بھی مصدر آیا، اور مصدر ہے وصف معنی، اس کا اپنا الگ خارج میں کوئی وجود نہیں. تو اور زید ہے ذات، اور زید کے آگے آگے کیا آ رہا ہے؟ سیر. تو اس سیر کا زید سے خبر بننا صحیح نہیں. زید گھومنا ہے، زید جملہ خود سوچیں بن رہا ہے؟ زید زیدن سیرن بنائے ذرا، زید چلنا ہے، زید چلنا ہے، کوئی جملہ بن رہا ہے؟ نہیں. چلنا مصدر ہے، آپ اس کا حمل کر رہے ہیں زید پر، اور یہ حمل تو صحیح نہیں. زید چلنے والا ہے بھائی، چلنا نہیں، چلنے والا ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ تو مصدر ہے، ایک وصف ہے، معنی ہے، اور معنی کا حمل ذات پر صحیح نہیں. تو دیکھو یہاں سیرن، اب دوبارہ تعریف لگاؤ. سیر مفعول مطلق ہے، کس کے بعد آیا؟ اسم کے بعد آیا، اور کس جگہ پر آیا؟ خبر کی جگہ پر آیا، اور اس کا خبر بننا اس سے صحیح بھی نہیں، کیونکہ یہ معنی ہے، اور وہ اسم کیا ہے؟ ذات ہے، اور ذات پر معنی کا حکم نہیں لگایا جا سکتا. اور یہ مقرر ہے، یہ کیا ہے؟ سیرن سیرن مقرر آیا بھائی، تو اس کے عامل کو حذف کرنا بھی واجب. تو اصل کلام کیسے ہے؟ زیدن یسیر سیرن سیرن. بہت سمجھ میں آئی بھائی؟ او وقع مکررن یا مفعول مطلق کیسے واقع ہو؟ مقرر واقع ہو بھائی. وقع کی ضمیر راجع ہے مفعول مطلق کو، وہ مفعول مطلق جو کس کے بعد واقع ہو؟ اس کس کے اسم کے بعد ہو، کس جگہ پر ہو؟ خبر کی جگہ میں ہو، اور اس کا اس سے خبر بننا بھی جائز نہ ہو. یہ قیدیں آپ یاد رکھنا بھائی. سمجھ میں آیا؟ ترکیب کیجئے مولانا. ما انت الا سیرن، نہیں ہے تو مگر الا تسیر سیرن. ما مشابہ بھی لیسا ملغا عن العمل، ملغا عن یہ عمل نہیں کرے گا، عمل سے روک دیا، لغو کر دیا گیا اس کے عمل کو. کیوں عمل کو لغو کیا گیا؟ کیونکہ آپ نے پڑھا ہے بھائی،
کہ ما مشابی بلیسا کی خبر سے پر الا داخل ہو جائے، اس سے پہلے الا آ جائے تو پھر اس کا عمل کیا ہو جایا کرتا ہے؟ لغو ہو جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بھئی؟ ما مشابی بلیسا کی خبر پر کیا آ جائے، اس سے پہلے الا آ جائے تو اس کا عمل کیا ہو جاتا ہے؟ لغو۔ اس لیے کہ یہ عامل ضعیف ہے تو معمول اس سے دور چلا گیا تو اب اس کی عمل نہیں کرے گا۔ تو ما انتا ما مشابی بلیسا ملغا عن العمل، اب جب یہ عمل نہیں کرے گا تو آگے اس کا اسم اور خبر بھی نہیں آئے گا۔ ویسے وہ انتا پہلے مبتدا تھا، مبتدا رہے گا، اور خبر پہلے خبر تھی تو خبر ہی، اب اس کو اس کا اسم اور اس کی خبر نہیں کہیں گے۔ تو انتا مرفوع محلا مبتدا الا حرف استثناء، سیرن منصوب لفظا مفعول مطلق، کس کے لیے؟ فعل محذوف تصیر کے لیے، فعل محذوف تصیر، فعل محذوف انت ضمیر، اس کے اندر اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کی؟ مبتدا کی۔ یہ خبر ہوئی کس کی؟ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وما انت تو نہیں ہے مگر گھومنے والا، مگر گھومتا ہی ہے۔ وما انت الا سیر البرید، یہ تو نہیں، برید یاد رکھو مولانا، برید کہتے ہیں قاصد کو۔ کس کو کہتے ہیں؟ پیغام رساں، ایلچی، ایلچی پیغام رساں۔ بھائی قدیم زمانے کے اندر ڈاک کے طریقہ کار کیا تھا؟ دو شہروں کے درمیان ہر 12 میل کے فاصلے پر، یا اس کے 12 میل کے فاصلے پر وہ جگہ بنائی جاتی، کوئی چوکی وغیرہ بنائی جاتی، اور اس میں گھوڑے، خچر وغیرہ اور وغیرہ تیار رکھے جاتے تھے۔ اب خود بھیجے جاتے، بادشاہ کو مثلا کوئی خط بھیجنا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر، وہ قاصد کو روانہ کرتا، وہ تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہوتا اور اس چوکی تک پہنچتا۔ 12 میل کا سفر بڑا ہوتا تھا بھائی، بڑی دیر۔ پھر وہاں سے مولانا، وہاں گھوڑے اور خچر تیار ہیں، وہاں سے اگلا کر لیا، اگلا سوار اس خط کو لے کر کیا ہے آگے چل پڑا، پھر اس سے آگے اگلی چوکی تک، اور اسی طرح ہوتے ہوتے کیا تھا، خط کو جلد سے جلد اپنی منزل تک پہنچایا جاتا تھا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات بھائی؟ جی۔ تو اس دو منزلوں کے درمیانی فاصلے کو بھی برید کا حد کہتے ہیں۔ ان دو، یہ جو دو منزلیں ہوتی تھیں، ان کے درمیانی فاصلے کو بھی کیا کہتے تھے؟ ان دو چوکیوں کے بیچ میں بھائی۔ تو بھائی اب اس کو کیا کہہ رہا ہے؟ وما انت الا سیر البرید، تو نہیں ہے مگر گھومتا ہے برید کے، چلتا ہے برید کی طرح، برابر کس کے برابر؟ برید کے برابر چلتا ہے، برید کے برابر۔ یعنی ایک کہہ رہا ہے کہ یہ کتنا زیادہ چلنے والا ہے، دو تین منزلیں چلنے والا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ نہیں، یہ تو ایک ہی منزل، یعنی کتنا چلنے والا ہے؟ ایک منزل چلنے والا ہے، 12 میل چلنے والا ہے، زیادہ چلنے والا نہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو برید کی طرح چلنے والا ہے۔ اچھا، آپ دیکھیے یہ دوسری مثال ذکر کی، جس کے اندر مصدر کیا ہے؟ معرفہ۔ مفعول مطلق کیا ہے؟ معرفہ۔ ترکیب کیسے ہوگی؟ ما مشابہ بلیسا ملغا عن العمل، اس کو عمل سے کیا کر دیا گیا؟ لغو کر دیا گیا۔ انت مرفوع محلا مبتدا الا حرف استثناء، سیرا منصوب لفظا مضاف، البرید مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر یہ مفعول
مفعول مطلق ہوا کس کے لیے؟ تصریف فعل محذوف کے لیے، تصریف فعل محذوف، انت ضمیر اس کے اندر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. وَإِنَّمَا أَنْتَ سَيْرًا، إِنَّمَا أَنْتَ سَيْرًا، تو یہاں کیا ترکیب ہوگی مولانا؟ اِنَّ حَرْفَ حُرُوفِ مُشَبَّ بِالْفِعْلِ مَا، مَا كَافَّة، مَا کیا ہے؟ كَافَّة، جو اس کو روک دیتا ہے عمل سے. أَنْتَ مَرْفُو مَحَلًّا مُبْتَدَى، انتا مرفوع محلا، بھئی انا ایک اسم کو چاہتا ہے خبر کو، لیکن جب یہ ما آ جاتا ہے تو یہ اس کو کیا کر دیتا ہے؟ عمل سے روک دیتا ہے. تو جو پہلے مبتدا اور خبر تھے وہ اب بھی اسی طرح مبتدا اور خبر رہتے ہیں، اب وہ انا کے اسم اور خبر نہیں کہلاتے، اور انا ان میں عمل بھی نہیں کرتا، نصب وغیرہ نہیں دیتا. انتا مرفوع محلا مبتدا سیرن منصوب لفظا مفعول مطلق، کس کے لیے؟ فعل محذوف، تصیرو کے لیے تصیرو فعل، انت ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر انت کی خبر، انت اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. وزیدن سیرن سیرن، ترکیب اس کی کیا ہوگی؟ زیدن مرفوع لفظاً مبتدا، سیرن منصوب لفظاً مؤکد، سیرن منصوب لفظاً اس کی تاکید، مؤکد تاکید مل کر، یہ تاکید ہے نا، دوسری دفعہ وہی لفظ ہے اس کی تاکید بنتی ہے، تو پہلا مؤکد، ثانی اس کی تاکید، مؤکد تاکید مل کر یہ مفعول مطلق ہوا کس کے لیے؟ یسیرو کے لیے، کس کے لیے؟ یسیرو فعل محذوف بھائی، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو راجع ہے زید کو، کیونکہ اس جملے نے یسیرو سیرن سیرن نے خبر بننا ہے زیدن کے لیے، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑا جائے تو ربط کا ہونا ضروری، اور وہ ربط کیا کہلاتا ہے؟ عائد کہلاتا ہے، اور وہ عموماً کس صورت میں آتا ہے؟ غائب کی ایک ضمیر ہوتی ہے، تو یہاں بھی یسیرو کے اندر ہوا ضمیر غائب کی ہے جو زید کو راجع ہے اور یہی عائد ہے، تو یسیرو فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی مبتدا کے لیے، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی. یہ بحث سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دوسرا مقام آ رہا ہے مولانا، وَمِنْهَا مَا وَقَعَ تَفْصِيلًا لِأَثَرِ مَضْمُونِ جُمْلَةٍ مُتَقَدِّمَةٍ مِثْلُ فَشُدُّ الْوَسَاقِ فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءَ، اور ان جگہوں میں سے ایک جگہ وہ ہے واقع، اے واقع فیہی، کہ اس میں کون واقع ہو؟ مفعول مطلق واقع ہو، تفصیلا اس حال میں کہ مفعول مطلق کیا ہو؟ تفصیل ہو، کس چیز کی تفصیل؟ لِأَثَرِ مَضْمُونِ جُمْلَةٍ مُتَقَدِّمَةٍ، جملہ وہ جملہ جو متقدم ہے پہلے گزرا ہے اس کے مضمون کے اثر سے مراد ہے غرض، اثر سے کیا مراد ہے؟ غرض، جملہ متقدمہ کے مضمون کے غرض کی تفصیل ہو. آخر سے ترجمہ کر رہا ہوں بھائی، دوبارہ دیکھو، مین ہا ان جگہوں میں سے ما ایک جگہ وہ ہے وقع فیہی کہ اس کے اندر واقع ہو مفعول مطلق اس حال میں کہ تفصیل، ان مفعول مطلق کیا ہو؟ تفصیل ہو، کس چیز کی تفصیل ہو؟ جملہ متقدمہ کے مضمون کی غرض کی تفصیل ہو. اچھا تو میں نے کیا بتلایا بھائی؟ مضمون جملہ، مضمون جملہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ جی مضمون جملہ جانتے ہو بھائی؟ بھائی یاد رکھو، مضمون جملہ کہتے ہیں کہ خبر کے
مضمون جملہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ اس جملے کے اندر جو مسند ہے مولانا، کیا ہے؟ مسند ہے، اس کے مصدر کو، اس کے مصدر کو مضاف کر دیں فاعل کی طرف یا مفعول کی طرف، کیا بات کی میں نے بھائی؟ جو جملے کے اندر جو مسند ہے اس کے مصدر کی اضافت کر دیں، کس کی طرف؟ فاعل یا مفعول کی طرف، یا یوں کہو کہ اگر خبر ہے تو خبر کے مصدر کی اسناد کا اضافت کر دیں مبتدا کی طرف، خبر کے مصدر کی اضافت کر دیں کس کی طرف بھائی؟ مبتدا کی طرف بھائی. مثلا دیکھو مولانا، میں کہتا ہوں قام زیدن، قام زیدن، توجہ سے سمجھو بھائی اس بات کو، قام زیدن، اس کے اندر مسند کون؟ قام، اور مسند الیہ کون؟ زید. کس کی؟ قیام کا اسناد کس کی طرف ہو رہا ہے؟ زید کی طرف، وہ مسند الیہ ہے، فاعل ہے. تو قام، اب اس مسند کا ذرا مصدر بنا لو، قام کا مصدر کیا ہے؟ قیام. اس قیام کو مضاف کر دو فاعل کی طرف، کیا بن جائے گا؟ قیام زیدن. کیا بن گیا؟ قیام زیدن. تو یہاں والا نہ کوئی آپ سے پوچھے قام زیدن، اس کا مضمون جملہ کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ قیام زید. کیا ہے؟ قیام زید اس کا مضمون ہے بھائی. اسی طرح میں کہتا ہوں مثلا کیا جی، اور جملہ بھائی، ضرب زیدن، ضرب زیدن عمرن، زید نے عمر کی پٹائی کی، آپ اس کا مضمون جملہ ذرا مجھے بتلائیے بھائی. جی مسند کون ہے؟ ضرب. مسند الیہ کون؟ فاعل ہے زید. اس مسند کا مصدر ذرا نکالو، ضربہ کا مصدر کیا ہے؟ ضرب. اس ضرب کے اضافت کرو کس کی طرف؟ فاعل کی طرف، کیا بن گیا؟ ضرب زید. تو مضمون جملہ کیا ہوا؟ ضرب زید، زید کی پٹائی کرنا، ضرب زید کا پٹائی کرنا. سمجھ میں آیا؟ اور جبکہ غرض ضرب زید بتلانا ہو، جبکہ غرض کیا ہو؟ زید بتلانا ہو، زید کا پٹائی کرنا بتلانا ہو، تو یہ مضمون جملہ ہے. اور مولانا یا مفعول کی طرف مضاف کریں، کیسے؟ ضرب زید عمرن، پہلے کس کی طرف مضاف کیا تھا؟ مسند کے مصدر کو. اب مفعول کی طرف کریں، کیا بن جائے گا؟ ضرب عمرن. کیا بن جائے گا؟ ضرب عمرن. کیا معنی ضرب عمرن کا؟ امر کی پٹائی کرنا. نہیں بھائی نہیں، امر کی پٹائی کیے جانا، امر کی پٹائی کیے جانا، امر کی پٹائی ہونا، امر کی پٹائی کا ہونا، یہ کیا ہے مضمون؟ زید کا پٹائی کرنا تھا تو اس کی پٹائی ہونا ہے بھائی. تو یاد رکھو، تو جب ضرب زید آپ نے کہا تو یہ مصدر کون سا ہے؟ معروف. اور جب آپ نے ضرب عامرین کہا تو اب یہ مفعول کی طرف مضاف کیا، تو اب مصدر کس معنی میں ہو جائے گا؟ مجھول کے معنی میں. کس معنی میں؟ یاد رکھو، قیمتی نقطہ آپ کو بتلا رہا ہوں، عربی کے اندر مصدر معروف اور مصدر مجھول کا ایک ہی وزن ہے. اردو میں تو آپ کہتے ہیں پٹائی کرنا، پٹائی کرنا، اور کیا کہتے ہیں جی؟ پٹائی کرنا اور ہونا ہو گیا، پٹائی ہونا، فرق کر دیتے ہیں یا نہیں کرتے؟ عربی میں وہی ضرب کا معنی پٹائی کرنا بھی، اور اسی کا معنی کیا ہے؟ پٹائی کا اس پر واقع ہونا بھی، پٹائی کیے جانا بھی. سمجھ میں آیا بھائی؟
بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھو آج تک آپ نے گردانیں پڑھی تھیں، ضرب یضرب ضربا فہو ضارب وضرب یضرب ضربا فذاک مضروب. دیکھو پہلے صیغے آئے معروف کے، ضرب ماری ماضی معروف، یضرب مضارع معروف، ضرب یضرب ضربا بعد کس کو لایا گیا؟ مصدر کو لایا گیا. پھر آگے صیغے آئے مجھول کے، ضربا مجھول ماضی، یضرب مجھول مضارع. پھر اس کے بعد ضربن کو دوبارہ لایا گیا. بھئی دوبارہ لانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو ایک دفعہ ضربن پہلے گزر چکا ہے، دوبارہ اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. بھئی بتلانا یہی مقصد ہے گردان کے اندر، کہ یاد رکھو یہ ضربن مصدر ہے، اور جیسے یہ معروف کے لیے استعمال ہوتا ہے اسی طرح مجھول معنی میں بھی، اور یہی استعمال ہوتا ہے. دیکھو معروف میں بھی وہی آپ کہتے ہیں ضرب یضرب ضربن، اور ضرب یضرب ضربن، اکرم یکرم اکراما و اکرم یکرم اکراما، استخرج یستخرج استخراجا و استخرج یستخرج. تو وہی مصدر مجھول کے صیغوں کے بعد بھی لاتے ہیں. بتلانا یہی مقصد ہوتا ہے وہاں، کہ یہی مصدر بعینہ ہی معروف کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور مجھول کے لیے بھی یہی مصدر لایا جاتا ہے، اس کے لیے کوئی الگ وزن نہیں. آج وجہ سمجھ میں آئی آپ کو بھائی؟ اور یہ مصدر منصوب ہوتا ہے، اس کو بل لاتے ہیں ضرب یضرب ضربا. کیوں منصوب لاتے ہیں؟ مفعول مطلق ہے یہ. کیا ہے؟ کیونکہ ما قبل فعل کے معنی میں ہے، وہی مصدر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ مفعول مطلق ہوتا ہے، اس سے منصوب ہوتا ہے، اور اس کو دو دفعہ اس لیے ذکر کیا جاتا ہے گردان میں. بتلانا یہ ہوتا ہے کہ معروف کے لیے تو آپ جانتے ہی ہیں، مجھول کے لیے بھی یہی مصدر استعمال ہوتا ہے، کوئی الگ وزن نہیں ہے بھائی. یہ تھا مضمون جملہ. اور بھائی قائم، میں کہتا ہوں زید قائم. جی زید کون؟ مسند الیہ. قائم اس کی خبر، خبر کیا ہوتی ہے؟ مسند. خبر کا ذرا مضمون، کلام کا مضمون جملہ نکالو بھائی. قیام زید، خبر کا مصدر بنایا، قائم کا مصدر کیا ہے؟ قیام. اور اس کی اضافت کر دی کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. قیام زید، یہ کیا ہے؟ مضمون جملہ. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، اور اثر کا کیا معنی میں نے بتلایا؟ غرض بھائی، مقصد، مقصد غرض. اچھا تفصیل کا کیا معنی؟ احتمالات بھائی، انواع احتمالات بھائی. اس غرض کے اندر جتنے احتمالات ہیں ان کو بیان کرنا، اس غرض کے اندر جو احتمالات ہیں ان احتمالات کو بیان کرنا. مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. بہرحال یہ باتیں یاد رکھو، آگے مثال آ رہی ہے بھائی. ان جگہوں میں سے ایک مقام کون سا ہے جہاں پر کیا واقع ہو؟ مفعول مطلق، اور وہ کیا ہو؟ تفصیل بنے. کس چیز کی تفصیل؟ غرض کی. کس چیز کی تفصیل؟ یعنی اس غرض میں جو احتمالات ہیں ان کو کیا کرے؟ بیان کرے. اور وہ غرض کس چیز کی ہو؟ مضمون جملہ کی. اور وہ جملہ کیسا ہو؟ متقدمت، پہلے جو ماقبل میں آیا ہو، مقدم گزرا ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے مثل فشد الوثاق، پس باندھو تم کس کو؟ وثاق مولانا، یہ بند کو کہتے ہیں، زنجیریں بیڑیاں وغیرہ بھائی. بس تم باندھو بیڑیوں کو، سمجھ میں آیا؟ تم بیڑیوں کو کیا کرو؟ باندھو. فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ، پس اس کے بعد اے کلام یوں ہے، فَإِمَّا تَمُنُّونَ مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا تُفْدُونَ فِدَاءً. تَمُنُّونَ فِعل کیا کیا گیا؟ اس کو حذف کرنا واجب. وَإِمَّا تُفْدُونَ فِدَاءً، اس کا فعل حذف کرنا واجب. تو پس فَإِمَّا، اس کے بعد تَمُنُّونَ مَنَّن، تم یا تو کیا کرو گے؟
احسان کرو گے وَإِمَّا تُفْدُونَ فِدَاءً، یا کیا کرو گے؟ فدیہ لوگے۔ مسلمانوں کو کیا حکم دیا جا رہا ہے بھائی؟ جے کہ بند باندھو بھائی، کہ یہ جنگی قیدی تمہارے پاس آئے ہیں ان کو کیا کر دو، مضبوطی سے باندھ لو بیڑیوں وغیرہ کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد بھائی یہ باندھنا کس لیے ہے، کیا مقصد ہے اس باندھنے کی، غرض کیا ہے؟ یا تو احسان کرو گے پھر، یا کیا کرو گے؟ فدیہ لے کر چھوڑ دو گے۔ باندھنے کا مقصد کیا ہے؟ احسان کرنا ہے، بعد میں احسانن چھوڑنا ہے یا فدیہ لے کر چھوڑنا ہے۔ تو دیکھو غرض جملہ کلام کا مقصد کیا ہوا، اس کی تفصیل آگے آ گئی۔ غرض کیا ہے جی، اور تو یہ دونوں احتمالات تھے اور ان کو تفصیلا آگے ذکر کیا گیا، دونوں کو الگ الگ ذکر کر دیا گیا بھائی۔ تو مقام استشهاد ہے، منن منن جو ہے مفعول مطلق ہے، اس کے فعل کو تمنون، تم کیا کرو گے؟ احسان کرو گے، احسان کرنا، تو یہ فعل کو حذف کرنا واجب۔ اور اسی طرح آگے ہے فدا ان، یہ بھی مقام استشهاد، یہ کیا ہے اصل میں؟ تفدون، تم فدیہ قبول، افدا یفدی کا معنی ہوتا ہے فدیہ قبول کرنا، فدیہ قبول کرنا یعنی فدیہ لوگے۔ فشد الوساق، تو مضبوط باندھ لو بیڑیوں کو، پھر یا تو احسان کرنا ہے اس کے بعد، یا فدیہ قبول، فدیہ لے لینا ہے، یا کیا ہے؟ فدیہ لے لینا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب دیکھیے وہ تعریف ذرا اس پر مولانا لگائیے، تعریف کیا تھا؟ تعریف کیا تھی بھائی؟ وہ مفعول مطلق ہے جو واقع ہو تفصیل، کیا واقع ہو؟ تفصیل واقع ہو۔ دیکھیے آپ یہ مفعول مطلق، یا تو احسان کرنا ہے یا فدیہ لینا ہے، تفصیل آ گئی یا نہیں آ گئی مولانا؟ تفصیل کی دونوں صورتیں آ گئیں، اور پھر تفصیل کس چیز کی ہے؟ مضمون جملہ، وہ جملہ جو ماقبل میں گزرا، ماقبل میں کون سا جملہ گزرا ہے؟ فشد الوثاق، یہ ماقبل میں جملہ گزرا ہے، اس کا مضمون کیا ہے؟ اس کا مضمون جملہ نکالو بھائی، کیا ہوا مشکل ہے؟ شد ہے، شد شدن، تو شد سے شد مصدر بنایا، اور یہ آگے کیا آ رہا ہے؟ مفعول، کیا ہے؟ مفعول، اس کی طرف اضافت کر دو، کیا بن گیا؟ شد الوثاق، بیڑیاں باندھنا یا بند باندھنا، یہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ مضمون جملہ ہے۔ اس مضمون جملہ کی غرض کیا ہے؟ یہ شد الوثاق باندھ باندھنے کی غرض اور مقصد کیا ہے؟ احسان کرنا ہے یا فدیہ لینا ہے۔ تو دیکھا، تو یہ مفعول مطلق جو ہے آگے منن اور فدان، یہ تفصیل واقع ہو رہے ہیں کس کے لیے؟ ما قبل کے جملے کے مضمون کی غرض کے لیے۔ بات سمجھ میں آئی سب کو کہ مشکل ہے بھائی؟ سمجھ میں آئی؟ وَإِمَّا تَمُنُّونَ مَنَّا وَإِمَّا تفدون افدا یفدی، بابی فعال سے ہے فدیہ لینا۔ چلیے مولانا بس یہ کافی ہو گیا، چلیے بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام۔